پاکستان کی شان ہے آپ مرد قرآن ہے آپ پہلے سے زیادہ خطرناک ہے آپ پاکستان کی شان ہے آپ پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان ہے آپ پاکستان کے کپتان ہے آپ پاکستان کے خیل ہے میرے پاکستانیوں پہلے تو میں آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں کہ آپ کو اتنی دیر انتظار کروانی پڑی اس کی وجہ تھی کہ مجھے راستے سے سڑکوں سے کافروں کے پیغام آ رہے تھے کہ ابھی ہم سڑکوں پہ پھنسے ہوئے ہیں تو اپنی تقریر جلدی نہ کرنا تو میں آپ سے اس لیے معذرت چاہتا ہوں کہ ابھی بھی کئی لوگ سڑکوں کے اوپر پھنسے ہوئے ہیں اور دور سے آئے کئی تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں کہ ہمیں آپ کو انتظار کروانی پڑی اچھا آپ میرے پاکستانیوں میں جب لاہور سے نکل رہا تھا تو مجھے دو چیزیں سب نے کہوں کہ جی آپ کی اس وقت ٹانگ کی وہ حالت نہیں ہے کہ آپ ٹریول کر سکیں